पहचान वाली है, मैं बलजतनी हूँ, मेरा ईमान वाली है।
जिधर देखो उधर जलवा फिशानी है मोहम्मद की, जिधर देखो उधर जलवा फिशानी है मोहम्मद की, जमीन से ला मकां तक हुक्मरानी है मोहम्मद की, गुनाहगारों की बख्शिश का खुदा ने कर लिया वादा, शबे मेराज हक ने बात मानी है मोहम्मद की।
آخر تک رہے آدم سے عیسیٰ تک جناب اول سے آخر تک ازل کے دن ہوا جب انتخاب اول سے آخر تک ازل کے دن ہوا جب انتخاب اول سے آخر تک ازل کے دن ہوا جب انتخاب اول سے آخر تک محمد کا نہیں کوئی جواب اول سے آخر تک محمد اول آخر ہے محمد محمد اول آخر ہیں بڑی پیاری بات سماع فرمائیں کیا خوبیاں ہیں سید عالم کی ذات میں قرآن اترا پیارے نبی کی صفات میں حق نے نہ دیکھا آپ سا جب کائنات میں حق نے نہ دیکھا آپ سا جب کائنات میں حق نے نہ دیکھا آپ سا جب کائنات میں تو ساری خدائی دے دی محمد کے ہاتھ میں محمد اول آخر ہے محمد اول آخر ہے محمد اول آخر ہے محمد
جنت سے بھی حسین ہے منظر زمین پر اللہ ذکر کرتا ہے قرآن ہے گواہ اللہ ذکر کرتا ہے قرآن ہے گواہ اللہ ذکر کرتا ہے قرآن ہے گواہ اے پڑھتے ہیں کلمہ آپ کا پتھر زمین پر محمد اول آخر ہے محمد اول آخر ہے محمد اول آخر ہے محمد اول آخر ہے حضرات بہت ہی پیارا بن سماعت فرمائیں محمد اول آخر ہے کیسے جس کے بھی دل میں دولت عشق رسول ہے آنکھوں میں نور کعبہ دل میں سرور ہے معراج بھی نصیب خدا بند بھی قریب اللہ اللہ
है दूर पर किसने पूछा था कि कब होंगे मोहम्मद जलवागर हजरत मूसा ने उससे हंस के फरमाया ये तब बारे सूर में आएंगे एक रोज वो महबूबे रब सुनते ही मूसा की बातें गार की जानिब चला इंतजारे मुस्तफा वो गार में करने लगा पांच ही सौ साल गुजरे इंतजारी में अभी लाए थे तशरीफ दुनिया में वहीं प्यारे नबी दे रहे थे हर नफस अल्लाह का पैगाम वो कर रहे थे हक ताला का यूं रोशन नाम वो जुल्म का तपता हुआ सूरज अचानक चढ़ गया जालिमों का जुल्म जब हद से ज्यादा बढ़ गया हजरत जिब्रील से ये हक ताला ने कहा कह दो अब हिजरत करो प्यारे मोहम्मद मुस्तफा खिदमत सरकार में जिब्रील ने खोली जबान है ये फरमानी खुदा ऐ हादिये दोनों जहां आपके दुश्मनी लिए नंगी खड़े तलवार हैं कत्ल करने के लिए सब आपको तैयार हैं है ये फरमाने खुदा सरकार अब हिजरत करें वक्त हिजरत आ गया है या नबी हिजरत करें सुनते ही इरशादे रब सरकार बिस्तर से उठे मुस्कुराते अहमद मुख्तार बिस्तर से उठे अपने बिस्तर पर अली को हुक्म सोने का दिया जिसकी जिसकी थी अमानत आपने समझा दिया रात के पिछले पहर हजरत अली जब सो गए हर तरह से मुतमईन प्यारे नबी जब हो गए छोड़कर मक्का चले सूए मदीना मुस्तफा छोड़कर मक्का चले सूए मदीना मुस्तफा हर कदम पर मांगते जाते थे रब से ये दुआ हर कदम पर मांगते जाते थे रब से ये दुआ या इलाही मदीना मुस्तफा यानी हुजूर सरकारे दो आलम जब मक्के को छोड़कर मदीने के लिए रवाना होते हैं तो रास्ते का क्या मंजर है समा फरमाए सर झुकाकर हल्के दुश्मन से फिर निकले नबी हजरत सिद्दीक के घर जाते ही आवाज दी निकले जब सिद्दीक तो सरकार ने उनसे कहा अब मदीने के लिए हिजरत का है हुक्म खुदा बेखतर होकर हबीबे किबरिया के साथ में
چل پڑے صدیق اکبر مصطفیٰ کے ساتھ میں کار سور وہ پہنچیں جب تک صبح صادق ہو گئی دشمن حق کی ہر ایک تدبیر آخر ہو گئی غار میں صدیق کو لے کر گئے جس دم نبی عارض تاباں سے پھیلی نور کی ایک روشنی غار میں صدیق کو سوراخ کچھ آئے نظر بند ہر سوراخ کو کر ڈالا کپڑے پھاڑ کر بچ گیا سوراخ ایک اس پر انگوٹھا رکھ دیا کیا خبر تھی موزی ہے ایک جانور بیٹھا ہوا باادب ہو کر کہا پھر یا رسول ہاشمی آپ پر قربان ہے میری متاع زندگی زانو صدیق پر آرام فرمائیں حضور راستے کی ہر تھکن سرکار ہو جائے گی دور یوں محمد مصطفیٰ یاد خدا میں کھو گئے یوں محمد مصطفیٰ یاد خدا میں کھو گئے حضرت صدیق یہ سمجھے کہ آقا سو گئے حضرت صدیق یہ سمجھے کہ آقا سو گئے سویا فرش شاید سرکار دو عالم ادھر سے گزرے اور ان کا دیدار ہو جائے تو دیکھیں وہ کس طرح سے دیدار کر پاتا ہے ایک ایک مصرے کو بغور ہو کے سنیے گا دل میں اپنے لے کے دیدار نبی کا حوصلہ ایک زمانے سے جو بیٹھا تھا لگائے آسرا جلوہ شاہ مدینہ دیکھنے کے واسطے کس طرح نکلے بیچارہ بند تھے اور راستے حد سے زیادہ جب بڑھی بیتابی ذوق نظر کام اپنا کر گیا اس وقت موزی جانور زہر رفتہ رفتہ سارے جسم پر جب چھا گیا ماتھے پر صدیق اکبر کے پسینہ آ گیا گرم ایک قطرہ پسینے کا رخ سرکار پر حضرت صدیق کے ماتھے سے جو ٹپکا شرر ہو گئے بیدار فوراً ہی شہ کونو مکان دیکھ کر صدیق اکبر کو پریشان آگاہ آپ نے فرمایا اے صدیق یہ کیا ہو گیا حضرت صدیق بولے یا محمد مصطفیٰ میرے انگوٹھے کو موسی جانور نے ڈس لیا حضرت صدیق نے یہ مصطفیٰ
مالشی کرو سنتے ہی حکم نبی انگوٹھا کھیچا آپ نے منہ نکالا مصطفیٰ کی دید خاطر سانپ نے بولا وہ یا مصطفیٰ مجھ پر کرم کر دیجئے میں بتاتا ہوں سلام شوق پہلے لیجئے جلوہ سرکار خاطر میں بہت حیران تھا کس طرح دیدار کرتا بند تھا ہر راستہ یا نبی مجبور ذوق دید نے جب کر دیا حضرت صدیق کا میں نے انگوٹھا ڈس لیا یا محمد مصطفیٰ معاف کر دیجئے خطا یا تو چاہے دیجئے اب شوق سے مجھ کو سزا شاہدی نے الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے پیر و مرشد کے ناطے پاک کے چند اشعار پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں حسن مطلق نے چاہا مقید بنو حسن مطلق نے چاہا مقید بنو نور احمد بنا جگمگانے لگا نور احمد بنا جگمگانے لگا حسن مطلق نے چاہا مقید بنو نور احمد بنا جگمگانے لگا پھر وہیں نور مائل بممکن ہوا رنگ کثرت سے جلوے دکھانے لگا پھر وہیں نور مائل بممکن ہوا رنگ کثرت سے جلوے دکھانے لگا باغ میں گل بنا گل کا بلبل بنا ساقیوں خم
ساگر مل بنا جزو بن کر سجا جزو کا کل ہوا لاکھ پردوں میں صورت دکھانے لگا لاکھ پردوں میں صورت دکھانے لگا جب حبیب خدا جلوہ گر ہو گئے جب حبیب خدا جلوہ گر ہو گئے کفر شیطان کے اڑنے کو پر ہو گئے خشک دریا بہے باغ تر ہو گئے خشک دریا بہے باغ تر ہو گئے قصر نو شیر وان ڈگمگانے لگا قصر نو شیر وان ڈگمگانے لگا اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ختم احمد پہ جس دن نبوت ہوئی ختم احمد پہ جس دن نبوت ہوئی دور ظلمت ہوئی رد بطالت ہوئی دور ظلمت ہوئی رد بطالت ہوئی علم حق سے مبدل جہالت ہوئی عالموں کو وہ امی پڑھانے لگا عالموں کو وہ امی پڑھانے لگا لا الہ نے کیا کچھ کیا کیا کہوں لا الہ نے کیا کچھ کیا کیا کہوں کفر کا دل ہی لا بت گرے سر نگوں شرک دونست دوں بول گر دونے دوں نغم توحید کے گنگنانے لگا نغم توحید کے گنگنانے لگا سن لے ہے ساہزی عاجزوں ناتوا سن لے ہے ساہزی عاجزوں ناتوا تو کہاں اور ذکر محمد کہاں فیض ان کا یہ تجھ پر ہوا ہے رواں جوش میں آ کے کہنے کہانے لگا فیض ان کا یہ تجھ پر ہوا ہے رواں جوش میں آ کے کہنے کہانے لگا حسن مطلق نے چاہا مقید بنو بلجتنی ہوں میرا ایمان علی ہے
تم پر فدا مولا علی مشکل کشا Thank you.
سر پہ ولایت کا تاج رکھا ہے بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اپنے پیر و مرشد کے ناتے پاک کے چند اشعار پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں حسن مطلق نے چاہا مقید بنو حسن مطلق نے چاہا مقید بنو نور احمد بنا جگمگانے لگا نور احمد بنا جگمگانے لگا حسن مطلق نے چاہا مقید بنو نور احمد بنا جگمگانے لگا پھر وہی نور مائل بممکن ہوا رنگ کثرت سے جلوے دکھانے لگا پھر وہی نور مائل بممکن ہوا رنگ کثرت سے جلوے دکھانے لگا باغ میں گل بنا گل کا بلبل بنا ساقیوں خم بنا ساغروں مل بنا جزو بن کر سجا جزو کا کل ہوا لاکھ پردوں میں صورت دکھانے لگا لاکھ پردوں میں صورت دکھانے لگا جب حبیب خدا جلواگر ہو گئے جب حبیب خدا جلواگر ہو گئے کفر و شیطان کے اڑنے کو پر ہو گئے خشک دریا بہے باغ تر ہو گئے خشک دریا بہے باغ تر ہو گئے قصر نو شیر وان ڈگمگانے لگا قصر نو شیر وان ڈگمگانے لگا اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ختم احمد پہ جس دن نبوت ہوئی ختم احمد پہ جس دن نبوت
نبوت ہوئی دور ظلمت ہوئی رد بطالت ہوئی دور ظلمت ہوئی رد بطالت ہوئی علم حق سے مبدل جہالت ہوئی عالموں کو وہ امی پڑھانے لگا عالموں کو وہ امی پڑھانے لگا لا الہ نے کیا کچھ کیا کیا کہوں لا الہ نے کیا کچھ کیا کیا کہوں کفر کا دل ہلا بت گرے سر نگوں شرک دوں نست دوں بول گر دوں دوں نغم توحید کے گنگنانے لگا نغم توحید کے گنگنانے لگا سن لے ہے ساہزی آج زونا توا سن لے ہے ساہزی آج زونا توا تو کہاں اور ذکر محمد کہاں فیض ان کا یہ تجھ پر ہوا ہے رواں جوش میں آ کے کہنے کہانے لگا فیض ان کا یہ تجھ پر ہوا ہے رواں جوش میں آ کے کہنے کہانے لگا حسن مطلق نے چاہا مقید بنوں